أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون اور جدا ہو جاؤ آج کے دن اے مجرموں. وامتاز اليوم امتاز کا کیا معنی؟ جدا ہو. وامتاز اليوم اور جدا ہو جاؤ آج کے دن ایوہ المجرمون اے مجرموں, یعنی مومنوں سے جدا ہو جاؤ بھائی, مومنوں سے جدا ہو جاؤ. الم آحد الیکم, کیا میں نے تم سے عہد نہیں کر رکھا تھا, یعنی کیا میں نے تمہیں حکم نہیں دے رکھا تھا. الم آحد الیکم, کیا میں نے تمہیں نہیں کہہ رکھا تھا, یا بنی آدما اے آدم کی اولاد, اللہ تعبدوا الشیطان یہ کہ تم عبادت نہ کرو شیطان کی, انہو لکم عدو مبین بے شک وہ تمہارا واضح دشمن ہے, کھلا دشمن ہے. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ الم آحد الیکم, کیا میں نے تمہیں حکم نہیں دے رکھا تھا, یا یہ ترجمہ کر لیں الم آحد الیکم, کیا میں نے تمہیں نہیں کہہ رکھا تھا, کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا. اور ہمارے بعض علماء نے اس کا ترجمہ الم آحد الیکم, کیا میں نے تمہیں تاکید نہیں کر رکھی تھی, کیا میں نے تمہیں تاکید نہیں کی تھی, یا بنی آدم اے آدم کی اولاد, اللہ تعبدوا الشیطان کہ تم شیطان کی عبادت نہ کرو, انہ لکم عدو مبین بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. تو جو بھی ترجمہ آپ کو مناسب لگے, کیا میں نے تمہیں حکم نہیں دے رکھا تھا, یا کیا میں نے تمہیں حکم نہیں دیا تھا یہ کر لیں, یا کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا, یا کیا میں نے تمہیں تاکید نہیں کی تھی, یا بنی آدم اے آدم کی اولاد کہ تم شیطان کی عبادت نہ کرو بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. وہ انی عبودونی, اور یہ کہ تم میری عبادت کرو, اور یہ کہ تم میری عبادت کرو. ھذا صراط مستقیم, یہ سیدھا راستہ ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اس دن اللہ فرمائیں گے, مجرموں سے کہا جائے گا کہ مومنوں سے جدا ہو جاؤ, اور ان سے کہا جائے گا, اللہ ان سے فرمائیں گے کہ اے اولاد آدم, کیا میں نے تمہیں تاکید نہیں کی تھی کہ شیطان کی عبادت نہ کرنا, بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے, اور یہ کہ میری عبادت کرنا. ھذا صراط مستقیم, یہ سیدھا راستہ ہے کہ شیطان کی عبادت نہ کرو اور میری عبادت کرو, یہ سیدھا راستہ ہے. بھائی شیطان کی عبادت مراد ہے, شیطان کی عبادت تو نہیں کرتے, وہ تو بتوں کی عبادت کرتے ہیں یا اور معبود بنا رکھے ہیں. مراد یہ ہے کہ شیطان کے کہنے پر چلتے ہیں, تو جب شیطان کے کہنے پر اور معبود بنا رکھے ہیں تو گویا کہ شیطان ہی کی کیا کرتے ہیں, عبادت کرتے ہیں. وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا, اور البتہ تحقیق گمراہ کیا اس نے مِنْكُمْ تم میں سے, جِبِلًّا كَثِيرًا کثیر خلقت کو, کثیر خلقت کو,
جبلن جمع ہے جبیل کی، بھائی جبیل کی، جبیل خلقت کو کہتے ہیں، اسی طرح جماعت کو کہتے ہیں. اور البتہ تحقیق اس نے گمراہ کیا تم میں سے بہت سی جماعتوں کو، یا کثیر خلقت کو، جو بھی آپ ترجمہ کر لیں. وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا، اور تحقیق اس نے گمراہ کیا تم میں سے کثیر خلقت کو. أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ، پس کیا تم سمجھتے نہیں؟ افلم تکونوا تعقلون، پس کیا تم سمجھتے نہیں تھے؟ کیا تمہیں، افلم تکونوا تعقلون، کیا پس تم عقل نہیں رکھتے تھے؟ وہ تمہیں غلط راستہ دکھاتا تھا تو تمہیں بھی تو میں نے عقل دے رکھی تھی، کیا تمہیں خود نہیں عقل کے ذریعے پتہ چل جاتا کہ یہ جو شیطان جس راستے پر ہمیں ڈال رہا ہے یہ راستہ سیدھا نہیں ہے. افلم تکونوا تعقلون، کیا پس تم سمجھتے نہیں تھے؟ ہذہ جہنم اللتی کنتم توعدون، یہی ہے وہ جہنم، اللتی کنتم توعدون، جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا. ہذہ جہنم اللتی کنتم توعدون، یہی ہے وہ جہنم جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا. یہ ایک ترجمہ بھائی. وعدہ یعیدو کے معنی وعدہ کرنا، وعدہ کرنا. اور اسی طرح وعدہ یعیدو کا ایک معنی ہے ڈرانا بھائی، دھمکانا. تو یہ یا تو وعدہ یعیدو سے، تو اس کے معنی وعدہ کرنے کے کر لیں، یا ڈرانے اور دھمکانے کے. یا یہ اوعدہ یعیدو سے ہے، باب افعال ہے، تو اس کا معنی بھی وعدہ کرنے کے بھی آتے ہیں اور ڈرانے دھمکانے کے بھی آتے ہیں، جو بھی آپ ترجمہ کر لیں. تو پہلا ترجمہ کیا ہوا؟ ہاذہ جہنم اللتی کنتم توعدون. ہاذہ مبتدا ہے، جہنم جو ہے یہ اس کی خبر ہے، اور یہ بھی معرفہ، مبتدا تو ہے ہی معرفہ، ہاذہ آگے جہنم یہ خبر، یہ بھی معرفہ، اور مبتدا اور خبر دونوں معرفہ ہوں تو پھر یہ حصر کا فائدہ دیتے ہیں بھائی. ہاذہ جہنم، اگر یہ نکرہ ہوتا تو پھر یہ معنی ہوتا یہ جہنم ہے، اب یہ معرفہ ہے، ہاذہ جہنم یہی جہنم ہے، یہی جہنم ہے، قیامت کے دن کو جہنم میں ڈالتے ہوئے کہا جائے گا. ہاذہ جہنم اللتی کنتم توعدون، یہی وہ جہنم ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا. یہ ایک ترجمہ. دوسرا بھائی، یہی وہ جہنم ہے جس سے تم کو ڈرایا جاتا تھا. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ دونوں معنی بھائی. اس لوح الیوم، داخل ہو جاؤ اس کے اندر آج کے دن، بما کنتم تکفرون، بوجہ اس کے جو تم کفر کیا کرتے تھے. وہ جو تم کفر کیا کرتے تھے اس کی وجہ سے آج اس میں داخل ہو جاؤ. ہا ضمیر اس لو، ہا ضمیر راجع ہے جہنم کو بھائی، اور وہ جہنم مؤنث سماعی، لہذا اس کی طرف مؤنث کی ضمیر بھائی. اس لو بظاہر لگے گا شاید یہ وصلہ یصلو سے ہے بھائی، وصلہ یصلو سے نہیں ہے، یہ صلیہ یصلا بھائی، یعنی یہ مثال نہیں ہے بلکہ ناقص ہے بھائی. صلیہ یصلا، صلن وصلین، صلیہ یصلا، صلن وصلین کے معنی ہے آگ میں جلنا، آگ میں داخل ہونا. اس لوح الیوم، داخل ہو جاؤ اس جہنم کے اندر تم لوگ آج کے دن، بوجہ اس کے جو تم کفر کیا کرتے تھے. الیوم نختم علی افواہیم،
اليوم نختم على افواههم، اس دن نختم، ختم یختم کے معنی مہر لگانا، یا الیوم کا معنی آج کے کر لیں جی، تو اس دن نختم علی افواہہم، ہم مہر لگا دیں گے ان کے منہوں پر. افواہ جمع ہے فم کی بئی، اور نح کے اندر آپ پڑھ چکے ہیں کہ یہ فم، یہ میم جو ہے یہ واو سے بدل کر آیا ہے بئی، اور اس کی اصل کیا تھی؟ فوہن یا فواہن، اس کی اصل ہے بھائی فواہن جی. تو آج کے اس دن ہم مہر لگا دیں گے ان کے منہوں پر. وتکلمنا ایدیہم، اور بات کریں گے ہم سے ان کے ہاتھ. وتشہد ارجلہم، اور گواہی دیں گے ان کے پاؤں. ارجل جمع ہے رجل کی، ایدی جمع ہے ید کی بھائی. اور بات کریں گے ہم سے ان کے ہاتھ، اور گواہی دیں گے ان کے پاؤں. بما کانو یکسبون، اس چیز کی جو وہ عمل کرتے تھے. کسب یکسبو کے معنی ہے کمانا، یعنی عمل کرنا. بھائی قیامت کے دن مومنین کو اللہ کے سامنے مومن کو پیش کیا جائے گا، اللہ فرمائیں گے بھائی تم نے یہ گناہ کیا، یہ گناہ کیا، یہ گناہ کیا. وہ اقرار کرتا چلا جائے گا کہ ہاں اللہ واقعی میں نے یہ بھی گناہ کیا، یہ بھی گناہ کیا. پھر اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرما دیں گے بھائی. اس دن اللہ کی رحمت، اللہ نے روایات میں آتا ہے اللہ نے 100 رحمتیں پیدا فرمائیں، اور 100 میں سے ایک رحمت اس دنیا کے اندر تقسیم فرما دی، اور اس ایک رحمت کا نتیجہ ہے کہ انسان انسان سے محبت کرتا ہے، انسان جانوروں کا بھی خیال رکھتا ہے. سمجھ میں آیا؟ ماں اپنے بیٹے سے محبت کرتی ہے، جان تک اس کے لیے دے دیتی ہے، اور تمام چیزوں کا جتنے محبت کے آثار نظر آتے ہیں، تعلق والے، انس والے، اور ایک دوسرے کے خیال رکھنا وغیرہ، یہ سارے وہ ایک رحمت کا اثر ہے. اور 99 رحمتیں اللہ نے سنبھال لیں، وہ قیامت کے دن ان کا ظہور ہوگا بھائی. 99 رحمتیں، اندازہ لگائیے کتنی رحمت ہوگی اس دن اللہ تعالی کی. یقیناً اس قسم کی احادیث سے انسان کا حوصلہ ہو جاتا ہے کہ امید ہے انشاءاللہ اللہ تعالی ہمیں بھی جنت میں بغیر حساب کتاب کے داخل فرمائیں گے بھائی انشاءاللہ. جس کا حساب کتاب ہو گیا بس وہ پھنس گیا بھائی، جس کا حساب کتاب ہو گیا. تو سمجھ میں آیا بھائی؟ کیونکہ میں بیان کر چکا ہوں پہلے بھی کہ اگر اللہ حساب کتاب لینے پر آئے تو پھر تو انسان کی تمام زندگی کی عبادتیں، وہ اللہ نے جو نعمتیں دے رکھی ہیں وہ نعمتوں کا بدل بھی نہیں ہو سکتی ہیں. بلکہ صرف آنکھوں کی جو نعمت ہی دی ہے اللہ نے، جس کے لیے ہم دیکھتے ہیں، اور صرف اسی کے حساب میں ہی تمام نیکیاں ختم ہو جائیں بھائی. کہ اللہ نے باقی نعمتیں تو الگ ہیں، یہ ایک ہی نعمت کا اگر حساب لیا جائے کہ یہ اتنی بڑی نعمت میں نے دی تھی تمہیں، تم نے کیا شکر ادا کیا اس کا، ذرا مجھے بتاؤ تو صحیح. تو مومن کو پھر اللہ معاف فرما دیں گے، اور بلکہ گناہوں کے بدلے اس کو نیکیاں دے دی جائیں گی. اور کفار اور جو منافقین ہیں وہ اس روز بھی اللہ کے، جب اتنی عظیم اللہ کی بادشاہی اور اللہ کی اس عظیم قدرت کا اپنی آنکھوں سے وہ مشاہدہ کر لیں گے، لیکن پھر بھی ان کی کیفیت دیکھیے وہی رہے گی. اللہ کے سامنے انکار کر دیں گے ہر چیز کا کہ ہم نے کچھ کیا ہی نہیں. وہ سمجھیں گے یہ بھی دنیا کا مسئلہ ہے، دنیا میں ہر چیز سے ہم مکر جاتے تھے، کسی کے پاس ثبوت ہی نہیں ہوتا تھا بھائی.
کہیں گے اللہ ہم نے تو کچھ بھی نہیں کیا ان چیزوں میں سے، یہ سب ویسے فرشتوں نے ہمارے نام اعمال میں لکھ دیے ہیں، ہم نے کوئی گناہ نہیں کیا ان میں سے، ہمیں تو گواہ چاہیے، ہمارے اپنی ذات میں سے کوئی گواہ ہو پتا چلے پھر کہ ہم نے کوئی کیا ہے۔ تو اللہ جو ہیں ان کے منہوں پر مہر لگا دیں گے، ان کی زبانیں بند کر دی جائیں گی، اور پھر ان کے ہاتھوں پاؤں کو آنکھوں کو کانوں کو کھال وغیرہ کو حکم ہوگا، اور پھر ہر چیز گواہی دے گی ان کے ایک ایک گناہ کی۔ بھائی ان کی زبان بند ہے، یہ بول ہی نہیں سکتے، وہ گواہی پر گواہی دیتے چلے جا رہے ہیں، اس کے گناہ شمار کروا رہے ہیں، پھر اس کو زبان دی جائے گی تو یہ انہی پر برس پڑے گا، اپنے پاؤں اور ہاتھوں اور کھالوں اور آنکھوں اور کانوں پر ہی، کہ تمہارے لیے ہی تو میں لڑ رہا تھا، جگڑ رہا تھا کہ تمہیں جہنم سے بچا لوں، تم ہی آج میرے خلاف بولنے لگ پڑے۔ وہ کہیں گے ہمیں اللہ نے بلوایا تھا، اور چنانچہ پھر اس کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ بھائی تو اسی کو اللہ ذکر فرما رہے ہیں، الیوم نختم علی افواہہم، آج کے دن ہم مہر لگا دیں گے ان کے منہوں پر، وتکلمنا ایدیہم، اور بات کریں گے ہم سے ان کے ہاتھ، وتشہد ارجلہم، اور گواہی دیں گے ان کے پاؤں، بما کانوا یکسبون، اس چیز کی جو یہ عمل کیا کرتے تھے، ولو نشاء لطمسنا علی اعینہم، اور اگر ہم چاہیں تو مٹا دیں ان کی آنکھیں۔ طمس کا معنی ہے اس طرح مٹانا کہ چیز کا نشان ہی نہ رہے۔ اللہ فرما رہے ہیں اگر ہم چاہیں تو ان کی آنکھیں مٹا دیں، یعنی اس طرح مٹا دیں کہ چہرے پر آنکھ کا نشان ہی نہ رہے، برابر ہو جائے بالکل چہرہ۔ بھائی سمجھ میں آیا معنی؟ بھائی یہ ہے طمس۔ بھائی اللہ فرما رہے ہیں ولو نشاؤ، اور اگر ہم چاہیں، یہ تو قیامت کے دن کے احوال ہیں، اللہ فرما رہے ہیں آج بھی دنیا کے اندر بھی اگر ہم چاہیں، ولو نشاؤ اگر ہم چاہیں، لطمسنا علی اعینہم، تو البتہ ہم مٹا دیں ان کی آنکھیں، فاستبقوا الصراط، تو یہ دوڑیں راستے کی طرف، فانا یبصرون، پس کہاں سے یہ دیکھ پائیں، کہاں سے یہ دیکھیں۔ فاستبقوا، بھئی آنکھیں ہم ان کی مٹا دیں، پھر یہ راستے کی طرف دوڑیں، کس طرف راستہ ہے، آنکھیں مٹ گئیں پھر کہاں، اللہ فرماتے ہیں پھر کہاں یہ دیکھ سکیں گے، کہاں ان کو راستہ نظر آئے گا۔ ولو نشاء لطمسنا علی اعینہم، اور اگر ہم چاہیں تو البتہ ملیا میٹ کر دیں ان کی آنکھیں، فاستبقوا الصراط، پس یہ دوڑیں راستے کی طرف، تیزی سے چلیں راستے کی طرف، فانا یبصرون، پس کہاں یہ دیکھ سکیں۔ ولو نشاء لمسخناهم علی مکانتهم، اللہ فرما رہے ہیں تو قیامت کے دن کے حال احوال ہم سنا رہے ہیں، ان کے منہوں پر مہر لگا دی جائے گی، اور ان کے ہاتھ اور پاؤں ان کے بارے میں گواہی دیں گے، اگر ہم چاہیں تو دنیا ہی میں ان کی آنکھیں ملیا میٹ کر دیں، اور یہ پھر راستے وغیرہ کی طرح دوڑیں، لیکن انہیں کچھ دکھائی ہی نہیں دے گا، کہاں جا سکیں گے۔ اور اگر ہم آگے اسی طرح ذکر اللہ فرما رہے ہیں، اگر ہم چاہیں تو ان کو دنیا میں ان کی اپنی جگہ پر ہی مسخ کر دیں۔ ولو نشاء، اور اگر ہم چاہیں، لمسخناہم، تو البتہ ان کو مسخ کر دیں، علی مکانتہم، ان کی جگہ پر ہی، اگر ہم چاہیں تو ان کو جہاں ہیں یہ وہیں پر ہم ان کو مسخ کر دیں۔ مسخ کا معنی ہے صورت بگاڑنا، اعلی سے ادنا صورت بکر دینا، اعلی سے ادنا صورت کر دینا، مسخ کر دیں ان کی جگہوں پر ہی، یعنی ان سے خنزیر بنا دیں یا بندر بنا دیں یا ان کو پتھر بنا دیں۔ بھائی ولو نشاء لمسخناهم علی مکانتهم، اور اگر ہم چاہیں تو البتہ مسخ کر دیں ان کو ان کی جگہوں پر ہی، فما استطاعوا مضیا ولا یرجعون، تو یہ استطاعت نہ رکھیں، مضی مضا یمضی کے معنی ہیں گزرنا گزرنا، ولا یرجعون، اور نہ لوٹ سکیں،
تو یہ استطاعت نہ رکھیں گزرنے کی اور نہ واپس لوٹنے کی، یعنی گزرنے کی یعنی آگے جانے کی، نہ آگے جا سکیں اور نہ پیچھے جا سکیں بھائی. اور اگر ہم چاہیں تو مسخ کر دیں ان کو ان کی جگہ پر ہی، فما استطاعوا مضیا ولا یرجعون، تو یہ نہ تو آگے جا سکیں اور نہ واپس لوٹ سکیں. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ فما استطاعوا مضیا، تو یہ نہ آگے جا سکیں، استطاعت نہ رکھیں آگے جانے کی، یعنی آگے نہ جا سکیں. فما استطاعوا مضیا، تو یہ نہ آگے جا سکیں، ولا یرجعون، اور نہ واپس لوٹ سکیں. ومن نعمره ننکسه فی الخلق، عمر یعمر کے معنی ہے لمبی عمر دینا. ومن نعمره، اور وہ جس کو ہم لمبی عمر دیں، ننکسه فی الخلق، اس کو ہم اوندھا کر دیتے ہیں، فی الخلق، پیدائش میں. بھائی برتن سیدھا پڑا ہو، اس کو الٹا کر کے رکھ دیں تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ برتن کو اوندھا کر دیا. بھائی اللہ فرما رہے ہیں جس کو ہم ومن نعمر ہو، کہ جس کو ہم لمبی عمر دیتے ہیں، ننکسہ فی الخلق، اس کو الٹا کر دیتے ہیں پیدائش میں، الٹا کر دیتے ہیں، اوندھا کر دیتے ہیں. یعنی بھائی جس طرح ابتدا کے اندر انسان چھوٹا تھا، ہر چیز میں دوسروں کا محتاج تھا، نہ چل سکتا ہے، نہ پھر سکتا ہے، نہ کوئی چیز پکڑ سکتا ہے، حتیٰ کہ اتنا کمزور کروٹ بھی نہیں بدل سکتا، ہر چیز میں ماں کا باپ کا محتاج ہے بھائی. پھر ماں پرورش کرتی ہے اور آہستہ آہستہ بڑھتا چلا جاتا ہے، اور پھر جوانی کے اندر اس کی طاقتیں عروج پر ہوتی ہیں، اس وقت اس کی مستی کا کوئی عالم نہیں ہوتا، کسی کو خاطر میں نہیں لاتا، جس جو اس کے زور بازو کے تحت آتا ہے ہر ایک پر ظلم کرتا چلا جاتا ہے بھائی. اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ پھر بڑھاپا شروع ہوتا ہے، اور پھر ہم اس کی اسی حالت کی طرف اس کو لوٹا دیتے ہیں جس پر پہلے تھا، اسی طرح الٹا دیتے ہیں ہم. ایک وقت آتا ہے پہلے بھائی یہی جوانی کے اندر بھائی بڑے سے بڑا بوجھ اٹھا لیتا تھا، دوسروں کو بھی سہارا دے دیتا تھا، ہر کام کر لیتا تھا، ایسے ایسے کام کے انسان دیکھ کر حیران ہوتا، وہ کر لیا کرتا تھا. اور پھر جب بڑھاپا آتا ہے، وہی شخص ہے بھائی، وہی شخص جس کے سامنے کوئی اونچے لہجے میں بات نہیں کر سکتا تھا، آج اس کی یہ حالت ہوتی ہے کہ چلنے کے لیے بھی دوسروں کا محتاج ہو جاتا ہے، ایک قدم اٹھانے کے قابل بھی نہیں رہتا بھائی، اور ہر چیز میں دوسروں کا محتاج ہو جاتا ہے بھائی. ہاتھ پیر جواب دے جاتے ہیں، آنکھیں کان جواب دے جاتے ہیں، اور عقل جواب دے جاتی ہے بھائی. تو یہ دیکھیے اسی طرح اللہ اس کو کیا کر دیتے ہیں؟ الٹا کر دیتے ہیں جس طرح ابتدائی وقت کے اندر تھا. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ، اور وہ جس کو ہم عمر دیتے ہیں ہم اس کو الٹا کر دیتے ہیں پیدائش میں. اَفَلَا يَعْقِلُونَ، پس یہ سمجھتے کیوں نہیں، ان کو عقل نہیں ہے بھائی. وہ اللہ جو بڑھاپے پر پھر اسی طرح ساری قوتیں سلب کر لیتا ہے اور ختم کر دیتا ہے، کیا وہ اللہ اس بات پر قادر نہیں کہ جوانی کے اندر ہی ان کی ساری قوتیں ختم کر دیں جس پر یہ اس وقت اتراتے ہیں اور تکبر کرتے ہیں؟ وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنبَغِي لَهُ، اور نہیں سکھایا اس پیغمبر کو ہم نے، نہیں سکھائی ہم نے اس پیغمبر کو شاعری. وَمَا يَنبَغِي لَهُ، اور مناسب بھی نہیں ان کے، وَمَا يَنبَغِي، اور نہیں مناسب ان کے لیے، یعنی ان کے شایان شان نہیں ہے. اس پیغمبر کو ہم نے شاعری نہیں سکھائی، اور نہ وہ ان کے شایان شان ہے، نہ وہ ان کے مناسب ہے. عرب کہتے تھے نا، مشرکین مکہ بھائی قرآن سنتے تھے تو جو جس کے جی میں آتا وہ کہہ دیا کرتا، کوئی کہتا یہ جادو ہے،
کوئی کہتا یہ شاعری ہے وغیرہ، مختلف باتیں کرتے تھے۔ اللہ فرما رہے ہیں وما علمناہ الشعر، اور ہم نے ان کو شاعری نہیں سکھائی، وما ينبغي له، اور نہیں ہے ان کے مناسب وہ شاعری، ان کے مناسب بھی نہیں، ان کے شایان شان نہیں۔ تو یہ جو کلام کرتے ہیں یہ اللہ کا کلام ہے، یہ کوئی شاعری نہیں ہے، شاعری تو ہم نے ان کو سکھائی ہی نہیں ہے، اور شاعری ان کے شایان شان نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق قریش قبیلے سے، جو عرب کا سب سے معزز قبیلہ تھا، اور اس قبیلے کی فصاحت و بلاغت کا یہ عالم تھا کہ ان کی ادنا درجے کی باندیاں بھی شعر کہنے کی، ان شعر کہا کرتی تھیں، بھائی ادنا درجے کی باندیوں کا یہ حال تھا، اور لیکن ان کو ہم نے شعر نہیں سکھایا۔ یہ جو فصیح و بلیغ اور مؤثر کلام کرتے ہیں یہ کوئی شاعری نہیں ہے، یہ اللہ کا کلام ہے۔ سمجھ میں آیا؟ شعر و شاعری کے اندر ایک دو موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر مقفع شعر جیسا کلام آیا، لیکن ایک آدھ موقع پر کوئی مقفع کلام کرنے، زندگی بھر میں ایک دو مرتبہ صرف زبان پر اگر کوئی ایک آدھا مقفع شعر جیسا کلام آ جائے تو اس کو کہنے والے کو شاعر نہیں کہا جاتا۔ بھائی سمجھ میں آیا با؟ تو یہ اس کہنے والے کو شاعر نہیں کہا جاتا بھائی۔ جیسے غزوہ حنین کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک پر یہ کلمات آئے، انا النبی لا کذب، انا ابن عبد المطلب، انا النبی لا کذب، انا ابن عبد المطلب۔ تو اسی طرح ایک آدھ اور موقع پر، تو یہ ایک آدھ موقع پر اگر زبان پر کوئی مقفع عبارت آ جائے تو کہنے والے کو شاعر نہیں کہا جاتا، اور کیونکہ شاعر شعر اس میں تو سوچنا پڑتا ہے، بنانا پڑتے ہیں شعر، سمجھ میں آیا؟ تو ایک آدھ دفعہ کوئی کی زبان پر ایسا لفظ آ جائے، کلام آ جائے، تو اس کو نہ اسے شاعری کہتے ہیں اور نہ کہنے والے کو شاعر کہا جاتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ تمام زندگی میں ایک دو موقع پر اس طرح کا کلام ان سے ثابت ہے۔ جیسے ایک یہ مثال ذکر کر دی، ایک آدھ مثال اور ہے بھائی، اور شعراء کے کلام بھی آپ نہیں پڑھتے تھے بھائی، تمام زندگی میں صرف دو چار موقع پر ہی اور کسی شاعر کا کلام ایک آدھ شعر آپ نے پڑھا، ایک آدھ، اور اس میں بھی ایسی تبدیلی فرما دیا کرتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ شعر ہی نہ رہے بھائی، شعر ہی نہ رہے۔ تو اللہ فرما رہے ہیں وما علمناہ الشعر وما ينبغی له، اور ہم نے نہیں سکھائی ان کو شاعری اور نہ وہ ان کے شایان شان ہے، ان ہوا الا ذکر وقرآن مبین، ان نفی کے لیے، ان ہوا نہیں ہے وہ الا ذکر مگر نصیحت، وہ تو نصیحت ہی ہے، یہ جو قرآن ہے یہ کیا ہے، یہ تو نصیحت ہی کی ایک بات ہے، وقرآن مبین اور واضح قرآن ہے، ان ہوا الا ذکر و قرآن مبین، نہیں ہے وہ مگر نصیحت اور واضح قرآن، کی تو نصیحت اور واضح قرآن ہی ہے۔ بھئی یہ اللہ کی اس آخری کتاب کا نام قرآن ہے علم، لیکن یہاں یہ جو قرآن آیا یہ علم نہیں بھئی، علم نہیں، کیونکہ اس کی صفت مبین آ رہی ہے اور وہ نکرہ ہے بھائی، اگر یہاں قرآن عالم ہوتا تو اس کی صفت بھی معرفہ آنی چاہیے تھی بھائی، تو یہاں اس کی صفت کیا آئی، نکرہ بھائی۔ تو یہاں قرآن بمانے پڑھی جانے والی کتاب بھائی، لغوی معنی کے اعتبار سے بھائی، قرآن کو بھی قرآن اسی لیے کہا جاتا ہے نا کیونکہ اس کو پڑھا جاتا ہے، اور یا قرآن اس کا مادہ کہ اس کی آیتیں ایک دوسرے کے ساتھ ملی ہوئی ہیں بھائی، ان میں اتصال ہے، ربط ہے۔ تو یہاں قرآن کس معنی میں ہے، پڑھی جانے والی کتاب بھائی، قرآن اس میں جنس ہے بھائی،
قرآن کیا ہے؟ اس میں جنس ہے، اس کا مادہ قرآہ ہے یا قرآنا، قاف را اور حمزہ، تو یہ قرآہ سے ہے یا قرآنا سے؟ قرآہ سے ہو تو قرآہ کے معنی ہوتے ہیں پڑھنے کے، اور قرآنا سے ہو تو اس کے معنی ہوتے ہیں ملانے کے۔ تو قرآن کو بھی قرآن اس لیے کہتے ہیں کیونکہ اس کو پڑھا جاتا ہے، یا قرآن اس لیے کہتے ہیں کہ اس کی آیتیں ملی ہوئی ہیں ایک دوسرے کے ساتھ بھائی۔ تو قرآن اس میں جنس ہے بھائی، اور اس پر اگر الف لام آ جائے القرآن، تو پھر یہ عالم ہے اس کتاب کا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو لہذا قرآن کا معنی، قرآن اس میں جنس ہے، اس کا معنی ہوا پڑھی جانے والی کتاب، وہ کتاب جس کو پڑھا جاتا ہو، پڑھا جاتا ہو۔ تو یہ نہیں ہے الا ذکروں مگر نصیحت، و قرآن مبین اور واضح قرآن، واضح پڑھی جانے والی کتاب، یا پھر اس کا ترجمہ آسمانی کتاب کے کر لیں کہ آسمانی کتابیں جو ہیں ان کو پڑھا جاتا ہے بار بار۔ و قرآن مبین، اور یہ کیا ہے؟ واضح آسمانی کتاب ہے، واضح پڑھی جانے والی آسمانی کتاب ہے۔ ان ہوا الا ذکر و قرآن مبین، یہ تو نصیحت ہی ہے اور واضح پڑھی جانے والی واضح کتاب ہے، واضح ہے یعنی اس کے احکامات، اس کی باتیں بڑی ہی واضح ہیں بھائی، ان میں کوئی ابہام وغیرہ نہیں، یا اس کے احکامات بڑے واضح ہیں۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ان ہوا الا ذکر و قرآن مبین، نہیں ہے یہ مگر ذکر، نہیں ہے یہ مگر نصیحت اور واضح قرآن۔ بھائی قرآن کا معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، اسی لیے آپ تراجم اٹھائیں گے تو وہاں پر آپ کو اس کے وہ معنی کرتے ہیں بھائی، عموماً بھائی پڑھی جانے والی کتاب یا آسمانی کتاب کے ساتھ اس کا ترجمہ ملے گا بھائی عموماً۔ لِيُنذِرَ مَن كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ، تاکہ ڈرائے بھائی، تاکہ وہ ڈرائے، کون؟ ضمیر راجع ہے قرآن کو، یہ ذکر کو، یا ضمیر راجع ہے پیغمبر کو، تاکہ یہ قرآن ڈرائے یا یہ پیغمبر ڈرائے بھائی، تاکہ یہ ڈرائے۔ من کان حین، اس شخص کو جو زندہ ہے، ویحق، اس کا عطف لی ینذر پر ہے بھائی، جیسے وہ لام کی، یہ لام کی وجہ سے کیا تھا؟ منصوب تھا بھائی، لِأَن يُنذِرَ، اسی طرح یہ بھی منصوب ہے بھائی، تاکہ وہ ڈرائے اس شخص کو جو زندہ ہے، وَيَحِقَّ الْقَوْلُ، اور تاکہ ثابت ہو جائے بات، عَلَى الْكَافِرِينَ، کافروں پر، تاکہ بات ثابت ہو جائے کافروں پر، بات یعنی القول یعنی عذاب کی بات بھائی، کون سی بات؟ عذاب کی بات۔ لِيُنذِرَ مَن كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ، تاکہ ڈرائے اس شخص کو، تاکہ ڈرائے اس شخص کو جو زندہ ہے، اور تاکہ ثابت ہو جائے بات عذاب کی، اور تاکہ عذاب کی بات ثابت ہو جائے، عَلَى الْكَافِرِينَ، کافروں پر، جو تاکہ ڈرائے اس کو جو شخص زندہ ہے بھائی، یعنی جس میں حقیقت تک پہنچنے کی طلب ہے، وہ شخص زندہ ہے، اور جو جس میں طلب ہے حق تک پہنچنے کی، جس میں طلب ہے تو گویا وہ زندہ ہے، اور جس میں یہ طلب ہی نہیں ہے گویا کہ وہ مردہ ہیں بھائی۔ تاکہ ڈرائے اس شخص کو جو زندہ ہے، اور تاکہ ثابت ہو جائے بات کافروں پر، اولم یروا انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما فهم لها مالکون، اولم یروا، کیا انہوں نے دیکھا نہیں، انا خلقنا لهم،
کہ بے شک پیدا کیا ہم نے ان کے لیے مما ان چیزوں میں سے عاملت ایدینا جن کو بنایا ہمارے ہاتھوں نے جن کو بنایا ہمارے ہاتھ کیا ان لوگوں نے نہیں دیکھا کہ بے شک ہم نے پیدا کیا ان کے لیے ان چیزوں میں سے جن کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنایا کیا پیدا کیا ہم نے ان کے لیے انعامن چوپائے مویشی بھائی مویشی انعام مویشی بھائی سمجھ میں آیا بھائی مویشی گائے بھینس بکری بھیڑ ہے اونٹ ہیں گھوڑے خچر وغیرہ یہ سب ہم نے ان کے لیے بنائے فہم لہا مالکون بس یہ ان کے مالک ہیں بس یہ اب ان کے مالک بن رہے ہیں ہم نے ان کے لیے پیدا کی ہیں یہ چیزیں انہوں نے خود نہیں بنائی اور اب یہ ان کے مالک بن رہے ہیں بھائی مالک بنے ہوئے ہیں ہم نے ان کے لیے یہ چیزیں بنا دی جن کے یہ مالک ہیں اولم یرو کیا دیکھا نہیں ان لوگوں نے کہ انا خلقنا لہم کہ بے شک ہم نے ان کے لیے پیدا کیا کیا پیدا کیا انعامن آگے آ رہا ہے بھائی کیا پیدا کیے مویشی کیا ان لوگوں نے دیکھا نہیں کہ بے شک ہم نے پیدا کیا ان کے لیے مما عملت ایدینا ان چیزوں میں سے جن کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنایا اپنے ہاتھوں سے بنایا یعنی اپنی قدرت سے بنایا بھائی جن کو ہم نے اپنی قدرت سے بنایا بھائی سمجھ میں اپنے ہاتھوں سے تو یہ حقیقی معنی نہیں بھائی کیونکہ اللہ تعالی کے لیے ہاتھ پاؤں وغیرہ یا اور مخلوقات اللہ لیس کمثلہ شیء اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں ہے تو اللہ کے لیے ہاتھ پاؤں وغیرہ ثابت کرنا درست نہیں بھائی اللہ جسم سے پاک ہیں بھائی جسم سے پاک بھائی اولم یروا انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما فهم لها مالکون کیا ان لوگوں نے دیکھا نہیں کہ بے شک ہم نے پیدا کیا ان کے لیے ان چیزوں میں سے جن کو ہمارے ہاتھوں نے بنایا مویشی پیدا کی ان کے لیے فہم لہا مالکون پس یہ ان کے مالک بنے ہوئے ہیں وذللناها لهم اور ہم نے ان کو عاجز کر دیا ان کے لیے وذللناها انعام ضمیر انعام کو راجے جیسے پیچھے لہا مالکون یہ لہا کی ہا ضمیر کس کو راجے انعام کو یہ پس اس کے مالک بن رہے ہیں مالک بنے ہوئے ہیں وذللناها لهم اور ہم نے تابع کر دیا ہا ضمیر انعام کو راجے ان مویشیوں کو لہم ان کے لیے وذللناها لهم اور ہم نے ان مویشیوں کو تابع کر دیا ان کے لیے یعنی ان کے قابو میں دے دیا وہ مویشی ہم نے پیدا کیا اور پھر ان کے قابو میں دے دیے بھائی ان کے قابو میں دے دیے وذللناها لهم اور ہم نے ان مویشیوں کو ان کے قابو میں دے دیا فمنها ركوبهم پس ان میں سے بعض جو ہیں ركوبهم ان کی سواریاں ہیں ان میں سے بعض ان کی کیا ہیں سواریاں ہیں بھائی اونٹ پر اور اسی طرح گھوڑے اور خچر وغیرہ ان چیزوں پر یہ سوار ہوتے ہیں فمنها ركوبهم تو بعض ان میں سے ان کی سواریاں ہیں ومنها ياكلون اور ان میں سے بعض جو ہیں یاکلون ان کو یہ کھاتے ہیں گائے بیل بکری بھیڑ وغیرہ ان کو وہ ذبح کر کے پھر کھاتے ہیں وذللناها لهم اور ہم نے ان کو ان کے قابو میں دے دیا فمنها ركوبهم پس ان میں سے بعض جو ہیں ان کی سواریاں ہیں ومنها یاکلون اور ان میں سے بعض کو یہ کھاتے ہیں وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ اور ان کے لیے ان میں منافع اور بھی منافع ہیں اور مشارب اور پینے کی چیزیں ہیں مشارب جمع ہے مشرب کی اور مشرب یا تو مصدر ہے یا ظرف کا صیغہ ہے بھائی یا کیا ہے مصدر یا ظرف کا صیغہ ہے مصدر ہو تو معنی کیا ہے پینا اور ظرف ہو تو اس کا کیا معنی پینے کی جگہ
تو اس میں ان کے اور منافع بھی ہیں اور پینا بھی ہے، یعنی پینے کی چیزیں دودھ ہے بھائی، جو ان سے انسان اور بھی نفع اٹھاتا ہے اور دودھ بھی بھائی. یا مشارب کا معنی ظرف کے کریں، پینے کی جگہیں ہیں بھائی، ان کے تھن جو ہیں وہ دیکھو وہاں سے اللہ نے دودھ کے چشمے جاری کر دیے بھائی. تو اس کا مشارب اگر ظرف کا صیغہ ہو تو اس کا ترجمہ کیا گیا بھائی پینے کے گھاٹ بھائی، اس کے ساتھ پینے بھائی وہی دو تھن ہیں جہاں سے دودھ نکالا جاتا ہے، تو پینے کے گھاٹ یعنی دودھ کے چشمے وہاں ہیں بھائی. وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ، اور ان کے لیے ان میں اور بھی نفع ہیں، وَمَشَارِبُ، اور پینے کے گھاٹ ہیں یا پینے کی چیزیں ہیں یعنی دودھ بھائی. بھائی منافع کے اندر مشارب بھی داخل تھا، دودھ بھی تو ایک نفع ہی ہے بھائی، تو جب منافع کہا تھا تو اس میں یہ بھی داخل تھا، لیکن پھر اس کو اہمیت کی وجہ سے دوبارہ اللہ نے ذکر فرمایا. اس کو کہتے ہیں تخصیص بعد التعمیم، پہلے ایک چیز ذکر کی منافع وہ عام تھی اس میں یہ بھی داخل تھے، پھر اس کو کیا کر دیا اہمیت کی وجہ سے الگ ذکر کیا، تو یہ ہے تخصیص. پہلے تھی تعمیم پھر کیا کی گئی تخصیص، تو اس کو کیا کہتے ہیں تخصیص بعد التعمیم بھائی. جیسے بھائی وہ سورہ قدر میں آتا ہے تنزل الملائکت والروح، روح سے مراد جبریل علیہ السلام، ملائکہ کا ذکر آیا تو اس میں حضرت جبریل امین بھی داخل تھے، لیکن پھر ان کی اہمیت کے طور پر ان کو دوبارہ الگ ذکر کیا گیا، تو اس کو کہتے ہیں تخصیص بعد التعمیم. ولہم فی، تو اس میں اور بھی نفع ہیں بھائی، یہ جانوروں کی کھال بھی انسان کام میں لاتا ہے، اس کے ذریعے گرم چیزیں بناتا ہے، ان کے بال بھی بھائی، ان کی ہڈیاں بھی بھائی، سمجھ میں آیا جی؟ تو ان میں بہت سے نفع اللہ نے رکھے بھائی. سوار ہوتا ہے جیسے پیچھے ذکر ہو گیا، کھاتے ہیں بھائی. وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ، اور ان کے لیے ان میں اور بھی نفع ہیں اور پینے کی جگہ ہیں. اَفَلَا يَشْكُرُونَ، پس یہ شکر کیوں نہیں کرتے. وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً، اور بنایا انہوں نے اللہ کے علاوہ اور معبودوں کو، اور بنا رکھا ہے انہوں نے اللہ کے علاوہ اور معبودوں کو. لَعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ، تاکہ ان کی مدد کی جائے. یونسرون مجھول کا صیغہ ہے بھائی، تاکہ ان کی مدد کی جائے. بھائی یہ اور معبود انہوں نے کیوں بنا رکھے ہیں؟ تاکہ یہ معبود کیا کریں، ان کی مدد کریں، اللہ کے پاس ان کی سفارش کریں بھائی. واتخذوا، اتخذا کا معنی پکڑنا یعنی بنانا مراد ہے. واتخذوا من دون اللہ آلہتن، اور بنا رکھے ہیں انہوں نے اللہ کے علاوہ اور معبود. لعلہم ینصرون، تاکہ ان کی مدد کی جائے. لا یستطیعون نصرہم، وہ استطاعت نہیں رکھیں گے. وہ جو معبود ہیں، اللہ آگے فرما رہے ہیں بھائی انہوں نے تو معبود بنائے رہے ہیں تاکہ وہ ان کی مدد کریں. لا یستطیعون نصرہم، وہ استطاعت نہ رکھیں گے ان کی مدد کی، یعنی وہ ان کی مدد نہ کر سکیں گے. لا یستطیعون نصرہم، وہ ان کی مدد نہ کر سکیں گے. وہم لہم جند محضرون، اور وہ جو اور معبود ہیں، لہم ان کے لیے جنہوں نے ان کو بنا رکھا ہے معبود، وہ معبود ان کے لیے جند، جند کہتے ہیں لشکر کو، محضرون حاضر کیے گئے، اور وہ جو معبود ہیں وہ ان کے لیے حاضر کیے ہوئے لشکر ہوں گے. حاضر کیے ہوئے بھائی، یہ تو ان کو انہوں نے معبود بنا رکھا ہے تاکہ وہ ان کی مدد کریں، لیکن قیامت کے دن وہ انہی کے لیے حاضر کیے ہوئے لشکر ہوں گے، یعنی انہی کے خلاف گواہی دیں گے سارے بھائی، سب کے سب، کہ اللہ ہم نے تو نہیں کہا تھا ان کو کہ یہ ہماری عبادت کریں، اور گواہی دیں گے کہ اللہ یہ آپ کی عبادت نہیں کرتے تھے، یہ تو ہمارے عبادت کرتے تھے، لیکن ہم نے ان کو عبادت کا نہیں کہا تھا. تو وہ لشکروں کی صورت میں ہوں گے اور ان کے خلاف گواہی دیں گے، تو ان کو نفع کیا پہنچاتے، الٹا ان کے لیے خسارے اور نقصان ہی کا باعث بنیں گے.
واتخذوا من اور بنا رکھے انہوں نے اللہ کے علاوہ اور معبود تاکہ وہ ان کی مدد کی جائے لا یستطیعون نصرہم وہ ان کی مدد نہ کر سکیں گے وہم لہم جند محضرون اور وہ ان کے لیے حاضر کیے ہوئے لشکر ہوں گے فلا یحزنک قولہم فلا یحزنک پس آپ کو غم زدہ نہ کرے اے پیغمبر قولہم ان کا قول اے پیغمبر ان کی باتیں آپ کو غم زدہ نہ کریں یعنی آپ ان کی باتوں پر غم زدہ نہ ہوں اے پیغمبر یہ آپ کے طرح طرح کی تکلیفیں دیتے ہیں طرح طرح کی باتیں دیتے کرتے ہیں آپ کے خلاف آپ ان کی باتوں پر غم زدہ اور رنجیدہ نہ ہوں یہ تو اپنے معبود کے خلاف جو ہے یہ اس کے احکامات پر نہیں چلتے اور اس کا دیکھو اللہ نے انعامات گنوا دیے کہ دیکھو میں نے ان کے لیے یہ یہ نعمتیں دی ہیں یہ جو ظاہری ہر ایک کو سمجھ میں آ سکتی ہیں یہ باتیں میں نے ان کو اتنے اتنے انعامات کیے اتنی نعمتیں دیں پھر بھی بجائے اس کے کہ میرا شکر ادا کرتے اور میری عبادت کرتے یہ مجھے چھوڑ کر اور معبودوں کی عبادت کرتے ہیں تو میرے ساتھ جب ان کا یہ معاملہ ہے تو آپ بھی ان کی باتوں پر غمزدہ نہ ہوں اے پیغمبر فلا یحزنک قولہم پس غمزدہ نہ کریں آپ کو ان کی بات رنجیدہ نہ کرے آپ کو ان کی باتیں ان دیکھیے یہاں قولہم کے بعد میم آیا بھائی میں نے بتلایا تھا بھائی کنارے پر بھی دیکھ لیجئے وقف لازم لکھا ہے یہاں وقف ضروری ہے ورنہ معنی خراب ہو جائے گا بھائی آگے اللہ فرما رہے ہیں انا نعلم ما یسرون وما یعلنون بے شک ہم جانتے ہیں ما وہ جو یسرون جسے چھپاتے ہیں وما یعلنون اور جسے یہ ظاہر کرتے ہیں اعلان یعلنون کے معنی ظاہر کرنا اعلان کرنا بے شک ہم جانتے ہیں وہ جو چھپاتے ہیں اور جو ظاہر کرتے ہیں فلا یحزنک قولہم پس آپ کو ان کا قول غمزدہ نہ کرے اے پیغمبر بے شک ہم جانتے ہیں جو یہ چھپاتے ہیں اور جو ظاہر کرتے ہیں اگر آپ یہاں وقف نہیں کریں گے تو انا نعلم ما یسرون وما یعلنون پیچھے اسی کے ساتھ جڑ جائے گا اور یوں لگے گا ان کفار کا ہے یہ قول اے پیغمبر پھر تو معنی کیا ہو جائے گا اے پیغمبر آپ کو ان کی یہ بات غمزدہ نہ کرے کہ ہم جانتے ہیں حالانکہ آگے وہ ان کا قول تو نہیں ذکر آگے تو اللہ ہی فرما رہے ہیں اللہ ہی کی بات ہے بھائی خرابی سمجھ میں آئی بھائی جی ورنہ تو اگلا یہ انہی کا مقولہ بن جائے گا بھائی حالانکہ وہ ان کا مقولہ نہیں ہے بھائی اولم یر الانسان انا خلقناہ من نطفہ کیا دیکھا نہیں انسان نے کہ بے شک پیدا کیا ہے ہم نے اس کو من نطفہ نطفے سے فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ بس اچانک وہ خصیم کہتے ہیں شدید جھگڑالو بھائی شدید جھگڑنے والا مبین واضح فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ بس اچانک وہ واضح شدید جھگڑنے والا ہوتا ہے جھگڑنے والا یعنی حجت بازی کرتا ہے تان و تشنی کرتا ہے اعتراضات کرتا ہے بھائی کتنی واضح دلیلیں ہم ذکر کرتے ہیں ہم نے ہی انسان کو پیدا کیا ہے اور ایک پانی کے قطرے سے پیدا کیا ایک بوند سے پھر اس کی کیا حقیقت تھی میں اپنی ابتدا پر یہ ذرا غور تو کرے اور پھر یہی انسان پھر کیا کرنے لگتا ہے حجت بازی کرنے لگتا ہے اعتراضات کرنے لگتا ہے بھائی اگر یہ اپنی پیدائش پر ہی غور کر لے تو یہی اس کے لیے کافی ہے سمجھنے کے لیے اولم یر الانسان کیا دیکھا نہیں انسان نے کہ بے شک ہم نے خلقناہ پیدا کیا اس کو من نطفہ نطفے سے فیدہ ہوا خصیم مبین تو یہ اچانک واضح جھگڑنے والا ہے یعنی یہ اب واضح جھگڑتا ہے وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ بھئی ایک مرتبہ عاص ابن وائل
عاص ابن وائل، عاص عین الف صاد، عاص ابن وائل، یہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس کے ہاتھ میں ایک بوسیدہ گلی ہوئی ہڈی تھی، اونٹ وغیرہ کی بھائی، وہ ہڈی اس کو کہیں ملی، اٹھا کر لے آیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آیا اور وہ ہڈی سامنے کی کہ کیا اللہ، ہاں ہڈی سامنے کی اور پھر اس ہڈی کو ہاتھ سے مسلا تو وہ ریزہ ریزہ ہو گئی بھائی، بالکل گلی ہوئی ہڈی تھی، وہ ریزہ ریزہ ہوئی، اس کو ریزہ ریزہ کر کے پھر پیغمبر کی طرف متوجہ ہوا، کہنے لگا کہ کیا اللہ ان کو بھی دوبارہ زندہ کرے گا؟ دیکھو ہڈیاں گل گئیں، ذرہ ذرہ ہو گئیں، کیا ان کو بھی اللہ دوبارہ زندہ کرے گا؟ مذاق اڑانے کے لیے آیا تھا بھائی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے ہاں اللہ ان کو بھی دوبارہ زندہ کریں گے اور تمہیں بھی دوبارہ زندہ کریں گے اور پھر تمہیں جہنم میں داخل کر دیں گے بھائی، تو اسی کو اللہ بیان فرما رہے ہیں بھائی، تو یہ کس کا کافر کا نام کیا تھا جو آیا تھا؟ ہاں ابن وائل بھائی، اللہ فرما رہے ہیں وضرب لنا مثلا ونسی خلقا، اور بیان کی اس ہمارے لیے ایک مثال، ونسی خلقہ اور بھول گیا اپنی پیدائش کو، اللہ فرماتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے مثال بیان کر رہا ہے کہ اللہ ان ہڈیوں کو، گلی ہوئے ہڈیوں کو کیسے اللہ زندہ کریں گے اور اپنی پیدائش کو بھول گیا، ہم نے اس کے قطرے سے ہی تو پیدا کیا، اس کی کیا حقیقت تھی؟ تو جو اللہ ایک قطرے سے ایک انسان کو پیدا کر سکتا ہے وہ دوبارہ اس کے لیے پیدا کرنا کیا مشکل ہے؟ وضرب لنا مثلا، اور بیان کی ہمارے لیے ایک مثال، ونسی خلقہ اور بھول گیا اپنی پیدائش کو، قال من یحیی العظام وہی رمیم، کہا کہ کون زندہ کرے گا ہڈیوں کو، من یحیی العظام، کون زندہ کرے گا ہڈیوں کو، وہی رمیم، اس حال میں کہ یہ بوسیدہ ہوں، رمیم کا معنی بوسیدہ، گلی ہوئی، گلی ہوئی، قال من یحیی العظام وہی رمیم، کہتا ہے کون زندہ کرے گا ہڈیوں کو اس حال میں کہ وہ گلی ہوئی ہوں، قل یحییھا الذی انشأھا اول مرہ، قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے، یحییھا کہ زندہ کرے گا ان ہڈیوں کو، الذی انشأھا وہ ذات جس نے پیدا کیا ان کو، اول مرت ان پہلی مرتبہ، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے کہ ان ہڈیوں کو وہی ذات زندہ کرے گی جس نے ان کو پہلی مرتبہ بنایا تھا، پہلی مرتبہ پیدا کیا تھا، وہو بکل خلق علیم، اور وہ ہر طرح کا پیدا کرنا جاننے والا ہے، وہ ہر طرح کا پیدا کرنا جانتا ہے، وہو بکل خلق علیم، اور وہ ہر پیدائش کو یعنی ہر طرح کے پیدا کرنے کو، علیم جانتا ہے، ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی، وہ ہر طرح کا پیدا کرنا جانتا ہے، الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا، وہ ذات جس نے بنایا تمہارے لیے، من الشجر الاخضر نارا، سرسبز درخت سے آگ کو، وہ ذات جس نے بنائی تمہارے لیے سرسبز درخت سے آگ، فاذا انتم منه توقدون، پس اب تم منه اس سے، توقدون اس سبز درخت سے، توقدون آگ جلاتے ہو، بس اب تم کیا ہو اسے، آگ جلاتے ہو، ترجمہ آ رہا ہے سمجھ میں بھائی، کوئی مشکل لفظ تو نہیں، الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا، وہ ذات جس نے پیدا کی تمہارے لیے سرسبز درخت سے آگ، فاذا انتم منه توقدون، پس اب تم اس سے آگ جلاتے ہو، اوقد یوقد کے معنی آگ جلانا، بس اب تم اس سے آگ جلاتے ہو، بھائی سرسبز درخت، دیکھو پانی سے اللہ درخت پیدا فرماتے ہیں سرسبز درخت، اور پھر وہی درخت جب خشک ہو جاتا ہے اسی کی لکڑیاں پھر جلائی جاتی ہیں بھائی،
تو سرسبز درخت دیکھو، وہ جو آگ کی ضد یعنی کہ پانی سے پیدا کیا گیا تھا، اسی سے پھر انسان کیا کرتا ہے، آگ جلاتا ہے، آگ جلاتا ہے. یہ ہے ایک معنی بھائی. دوسرا معنی، تمام تفاسیر میں آپ کو اس کا ذکر ملے گا کہ عرب میں دو درخت تھے بھائی، دو قسم کے، ایک کا نام مرخ تھا، میم راخا، مرخ بھائی، مرخ میم راخا، اور ایک کا نام تھا عفار، عفار عین فا الف را، مرخ اور عفار. یہ دو قسمیں تھیں دو درختوں کی بھائی، الحمد اللہ، دو قسم کے یہ درخت تھے، اور ان سے وہ آگ جلایا کرتے تھے بھائی. جیسے وہ چکماک پتھر بھائی، دو پتھر تھے، ہوتے تھے خاص قسم کے، ان کو آپس میں ٹکراتے تھے تو اس سے آگ نکلتی تھی، اس سے پھر وہ آگ جلایا کرتے تھے. اب تو اللہ نے بڑی آسانیاں فرما دیں بھائی، آپ ماچس کی تیلی کے ذریعے اس وقت بڑی آسانی سے آگ جلا لیتے ہیں. پہلے اس طرح آسان نہیں تھا بھائی، بڑی مشکل ہے. اگرچہ وہ پتھر وغیرہ کے ذریعے بھی آگ جلاتے تھے لوگ، لیکن بڑا مشکل طریقہ ہوتا تھا بھائی، بڑی دیر لگتی تھی. چنانچہ آگ جلا لیتے تھے تو پھر کوشش کرتے تھے کہ بند نہ ہو جلدی، ختم نہ ہو بھائی، جلتی ہی رہے کچھ نہ کچھ. اور عموماً بھائی ہمسائے وغیرہ قریب والے ایک نے جلائی ہوئی یا وہیں سے جاتے آگ لے کر آتے تھے بھائی، آسان کام نہیں تھا. تو بالکل بہت ہی اللہ نے آسانیاں فرما دی ہیں. تو عرب میں یہ دو درخت تھے، مرخ اور عفار، یہ دو قسم کی، ان کی شاخوں کو آپس میں رگڑتے تھے یا ٹکراتے تھے، کوئی خاص طریقہ ہوگا، اس سے بھی آگ نکلتی تھی بھائی. تو ان کے ذریعے بھی وہ آگ جلاتے تھے. سرسبز درخت ہوتے تھے، سرسبز شاخیں ہوتی تھیں، اسی سے وہ آگ جلا لیا کرتے تھے بھائی. پہلے معنی میں اس کے مطابق تو کیا ہے، لکڑی خشک ہوتی ہے اور پھر اس کے ذریعے کیا کرتے ہیں، انسان اسے ایندھن بناتا ہے، آگ جلاتا ہے. دوسرے معنی کے مطابق وہ سرسبز درخت ہی تھے بھائی، انہیں کی شاخوں سے آگ جلاتے تھے، لیکن دو مخصوص درخت تھے، ہر درخت نہیں. اب نیا معنی، مولانا قرآن کے عجائبات کبھی ختم نہیں ہوں گے تا قیامت بھائی، نئی نئی باتیں قرآن کی ظاہر ہوتی ہیں. سرسبز درخت سے آگ جلاتے ہیں بھائی، یاد رکھیے یہ جو آگ جلائی جاتی ہے اس کے لیے آکسیجن گیس کی ضرورت ہوتی ہے. آکسیجن، یہ جو ہم سانس بھی لیتے ہیں یہ آکسیجن گیس ہے بھائی، اس کی ضرورت ہوتی ہے ہمارے بدن کو. اگر ہم کہیں ایسی جگہ جائیں جہاں آکسیجن کم ہو تو ہمارا سانس پھولنے لگتا ہے، اور آکسیجن نہ ہو، ہوا بے شک ہو وہاں پر لیکن آکسیجن ہوا میں نہ ہو، خاص قسم کی گیس، تو پھر ہم اسی وقت وہیں پر ختم ہو جائیں گے، سانس نہیں لے سکیں گے، سانس رک جائے گا اور ختم ہو جائیں گے بھائی. چلیے کل پھر اس کی باقی تفصیل کر لیں گے. چلیے بس، وہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.